नहारमू अदरक खाने से शुगर जैसी बीमारियों से हमेशा के लिए छुटकारा आप पा सकते हैं। जैतून का तेल जिस्म की नशोनुमा और जल्दी इमराज के लिए बेहद मुफीद है। मुट्ठी भर चने एक खजूर खाने से बार बार पेशाब आने के मसाइल से निजात मिल सकती है। चावलों के दाने तवे पर गर्म करें और कुछ देर में दाने पिघलना शुरू हो जाएं तो अच्छे चावल नहीं हैं। सोते वक्त अगर खराटे लेने की आदत हो तो सोने से पहले नमकीन पानी के गरारे करें। हरी मिर्च का इस्तेमाल आपकी सांस की तकलीफ से आपको बचाता है। रोटी खाने के बाद खजूर खाने से मैदे की जलन दूर हो जाती है। अगर पेशाब रुक रुक कर आता है तो दही में सब्ज़ मिर्च डालकर खाएं, पेशाब रवानगी से आने लगेगा। दूध पिलाने वाली औरतों को ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक फटे हुए चनों को अगर रोज़ाना की बुनियाद पर कम से कम एक मुट्ठी या इससे थोड़ी ज़्यादा मकदार में खाने में शामिल करके खा लिया जाए तो ये मसला हफ्तों में ख़त्म हो सकता है। ख्वाब में आबाद जगह का देखना घर में खुशहाली लाता है। सिरी पाए और दिमाग खाना बूढ़ों को भी जवान कर देता है। नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने से गुर्दों की बीमारियों से निजात मिल जाती है। नीम गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने से गुर्दों की बीमारियों से छुटकारा मिल जाता है। किसी को पानी पिलाने से दिल की मुरादें पूरी होती हैं। पानी पिलाना अफजल सदका है। पट्ठों की जैतून के तेल से मालिश किया करें, दर्द ख़त्म हो जाएगा। दूध और खजूर इकट्ठे इस्तेमाल किया करें क्योंकि ये दोनों उम्दा खाने हैं। अगर आप वज़न में कमी करना चाहते हैं तो ये चीज़ें लाजमी खाएं। बंद गोभी, खीरे और नींबू। देसी अंडे दिल, दिमाग और कुफ्ते बाग को बेपनाह ताकत देते हैं। आंखें पीली नजर आने लगें तो दूध में गूंद कतीरा डालकर पीजिए, आंखें मोती जैसी सफ़ेद हो जाएंगी। सदका साइल के हाथ से पहले अल्लाह करीम की बारगाह में जाता है। सदका करने से मुसीबतें टल जाती हैं। अगर किसी को जिस्मानी कमज़ोरी हो जाए तो दूध में खजूरें मिलाकर पी लीजिए, इससे जिस्मानी कमज़ोरी गायब हो जाएगी। रात के वक्त देर से खाना खाने से आपके मैदे में सूजन आ सकती है। दोपहर के वक्त प्याज खाया करो, मर्दाना ताकत में बेपनाह इजाफा हो जाएगा। दाल और मूंगफली रात के वक्त खाना बेहतर है, ये भूख को बढ़ा देती है। दही के अंदर इलायची डालकर पी लीजिए तो बदन और टांगों की थकावट फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगी। जिन अफराद को नींद न आने की प्रॉब्लम हो वो रात को चारों मगज का तेल सर पर लगाएं। घर में आए मेहमान को सबसे पहले खजूरें पेश करें, आपका रिस्क बढ़ेगा। मेहमान को अंधेरे में बिठाने से रिस्क में तंगी आ जाती है। रोगन कलवंजी बालों की कुदरती चमक और गहरी नींद के लिए बेहद फायदेमंद है। मिट्टी के बर्तन में खाना खाने से बदन की बहुत सारी बीमारियां नहीं आएंगी। पालक खा लेने से पट्ठों को ताकत मिलती है। जो लकड़ी की आग पर खाना बनाकर खाते हैं वो हमेशा सेहतमंद रहते हैं। ज़्यादा चाय पीना आपकी नज़र को कमज़ोर कर देता है। शाम के वक्त चावल खाने वालों की चर्बी बहुत तेज़ी से बढ़ती है। औरतों के साथ बातचीत कम करने से ही भलाई है। मछली का तेल घुटनों पर लगाने से आपके घुटनों में ताकत आ जाएगी और जोड़ भी दर्द का ना ख़त्म हो जाएंगे। शरीफ आदमी माल के खर्च करने से खुश होता है और कमीने लोग अपने मौसम के साथ बुराई करने से
अपना जी ठंडा करते हैं। अंगूर से खुश्क मेवा यानी किशमिश भी तैयार किया जाता है और ये वो फल है जो साल भर आसानी से मिलता है और इंसानी सेहत के लिए फायदेमंद है। चॉकलेट, कॉफ़ी, चाय और कोल्ड ड्रिंक से दूर रहें, इससे मसाने की तकलीफ हो सकती है और जो अपनी बीमारियों का इलाज वक्त पर नहीं करता उससे नई बीमारियों की तवक्को रखनी चाहिए। अपने आप को हमेशा खुश रखने की कोशिश करें, इसी में आपकी सेहत का राज मुज़र है। इंसान के लिए सबसे मुफीद चीज़ सेहत और सबसे मुफीद खाना सब्ज़ी है। ज़्यादा कुव्वते मुदाफ़त को ख़त्म कर देता है। ज़्यादा गुस्सा आपकी कुव्वते मुदाफ़त को ख़त्म कर देता है और इंसान की ज़हनी सालियत भी कमज़ोर होने लगती है। नींद ना आए तो पानी के अंदर ज़ीरा जोश देकर पीने से फौरी सुकून की नींद आ जाती है। बदन में एलर्जी बढ़ जाए तो नीम गर्म पानी पी ले, नीम गर्म पानी से नहा लो। नारियल का पानी आपके मैदे की गर्मी और मुंह के लिए बेहतरीन है। हामला औरतें मसूर की दाल मत खाएं, इससे हमल के गिरने का खदशा बढ़ जाता है। जो औरतें हमल के दौरान ज़्यादा अनार खाती हैं उनकी औलाद ज़हीन होती है। मोटापा खूबसूरती का दुश्मन है। आधे गिलास पानी में 2 चाय के चम्मच ज़ीरा डालकर 5 मिनट तक उनको उबाल लें, फिर पानी को छान लें, फिर ज़ीरे के पानी में 2 चाय के चम्मच शहद और लेमन डाल दें और मिक्स करके सुबह नहार मुंह पी लें। 1 माह में तकरीबन आपका 10 किलो वज़न कम हो जाएगा। अगर आपको पेट की कोई बीमारी लग जाए तो मसूर की दाल ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। सांवला चेहरा दूध जैसा सफ़ेद करने के लिए गाय का दूध बेसन में मिलाकर चेहरे पर लगाएं। जिस घर में मुर्गियां रखी जाएं वहां के अफराद को गर्मी दाने नहीं निकलते। लीमू में चंद टुकड़े लौंग लगाकर कमरे के एक कोने में रख दें, मच्छरों को ये भगा सकता है। इससे कमरा तरोताज़ा और खुशबूदार रहेगा। रात के वक्त खाली पेट दौड़ लें। 60 साल तक दिल की नसें कमज़ोर नहीं होंगी और ना ही दिल का दौरा पड़ेगा। सर पर जैतून का तेल लगाने से आपके बाल नहीं गिरेंगे। पेशाब करके सोने से आपके गुर्दे जिंदगी भर खराब नहीं होंगे। तिल के तेल से नाफ की मालिश करने से आपको सारी जिंदगी नाफ नहीं पड़ेगी। रात को खजूर खा लेने से मैदे का कैंसर जिंदगी भर नहीं होगा और ना ही खुश्की होगी। सुबह नहार मुंह नीम के पत्तों को देखने से आपकी नज़र ठीक हो जाती है। पेट की हवा खारिज ना हो रही हो तो समझ जाओ आपका दिमाग कमज़ोर होने लगा है। गर्दन के पीछे दर्द उठने लगे तो जान लो आपकी रीढ़ की हड्डी कमज़ोर होने लगी है। जिसके घर का रंग पीला हो उस घर की दीवारों पर छिपकलियाँ ज़्यादा आती हैं। रोज़ाना 1 खीरा खाने वाले लोगों को कभी वर्जिश की ज़रूरत नहीं पड़ती। खरबूजे खाने से गुर्दे में पथरी नहीं होगी। केले के साथ बादाम खा लेने से माहवारी का दर्द नहीं होता। चेहरे पर चुकंदर का छिलका लगाने से कभी आपको क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सुबह के वक्त 1 रोटी खाने से 80 साल तक दिल की धड़कन मुतवाज़न रहती है। दोपहर को प्याज खाओ, मैदे की बीमारियों से बच जाओगे। बदन में बेपनाह ताकत चाहते हो तो रोज़ाना नहार मुंह नीम गर्म दूध में जैतून का तेल डालकर पी लिया करें। दोपहर को रोज़ाना गाजर खा लिया करें, जिसम में खून की कमी नहीं होगी। शाम के वक्त भुने हुए चने खा लीजिए। ज़िंदगी भर मर्दाना ताकत के अंदर
کبھی کمی واقع نہیں ہوگی۔ روزانہ چنے کی دال پر لیمو نچوڑ کر کھا لیں، چند دنوں میں چربی انشاءاللہ پگھل جائے گی۔ روزانہ گائے کے دودھ کے ساتھ اخروٹ کھانے سے ہفتے میں آپ کا چہرہ سفید ہو جائے گا۔ سخت ہونٹوں کو نرم اور ملائم کرنا چاہتے ہیں تو ہونٹوں پر گلاب کا عرق لگائیں سوتے وقت۔ فالج کی بیماری ہو جائے تو کھجور کا جوس پینے سے آپ کو کافی حد تک آرام مل جاتا ہے۔ جو عورتیں حاملہ ہیں ایسی عورتیں کافی سے دور رہیں، نقصان ہونے کا خطرہ ہے۔ روٹین سے پیاز استعمال کرنے والے کے چہروں پر جریاں نہیں آتی۔ جلد دولت مند اور رزق میں برکت چاہتے ہو تو صبح کے وقت اٹھتے ہی پہلے پرندوں کا دانہ اور پانی ڈالو۔ تربوز کھانے سے گردے کا درد دور ہو جاتا ہے۔ ہاتھ جل جائے تو شہد اور نمک کا لیپ کریں۔ اگر شہد کی مچھی کاٹ جائے تو درد والی جگہ پر ٹوتھ پیسٹ لگاؤ، سوجن نہیں ہوگی۔ عورتیں خوبصورت بننا چاہتی ہیں تو دودھ میں 1 عدد سیب ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کرو۔ کڑوے بادام نظر کو کمزور کر دیتے ہیں۔ اکثر کچے مونگرے چبا لینے سے بانجھ پن کی بیماری نہیں آتی۔ جس پانی میں سبزیاں ابالو اسی پانی میں آٹا گوندنے سے روٹیاں نرم بنتی ہیں۔ ہاتھ جل جائے تو شہد اور نمک لگا لیا کریں۔ کچے تل کھانے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ کنگھی پر لیمبو کا پانی لگا کر بالوں میں پھیرنے سے آپ کے بال خوبصورت ہوتے ہیں۔ جو عورتیں موٹاپے کا شکار ہیں وہ صرف نہار منہ کلونجی کھا لیں، انشاءاللہ دبلی ہو جائیں گی۔ سر درد ہے تو پالک کھانے سے پرہیز کریں۔ مرچ لگا کر سوپ بنا کر پینے سے آپ کی نظر تیز ہو جاتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پرندوں میں سب سے لمبی عمر کوے کی ہوتی ہے؟ ناشتے میں ابلے ہوئے انڈوں کا استعمال لازمی کریں۔ ناشتے کے وقت 1 سیب استعمال کریں۔ توری کی سبزی جلدی ہضم ہوتی ہے اور کمزور معدے والوں کے لیے مفید ہے۔ کچا شلجم آپ کی نظر اور دماغ کو تیز کرنے میں مفید ہوتا ہے۔ جو کا پانی آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے۔ پیٹ کی تند نکل آئی ہو تو ناف کے اندر لہسن کا رس لگا کر سو جائیں، انشاءاللہ چربی کم ہو جائے گی، سونا شروع ہو جائے گی۔ جو خالی پیٹ ادرک کھاتے ہیں ہمیشہ جوان رہتے ہیں۔ بکری کا دودھ پینے سے جتنا چاہو دن میں کام کرو، آپ کے جسم کو تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ ماش کی دال جتنی زیادہ استعمال کرو گے شوگر سے بچے رہو گے۔ نیند میں بار بار ڈر جاتے ہو تو سبز چائے پی کر سو جاؤ، کبھی نیند میں ڈر نہیں آئے گا۔ جو لوگ وزن میں کمی کرنا چاہتے ہیں وہ کھیرے کا استعمال لازمی کریں۔ اگر رات کو نیند آ رہی ہو تو منہ میں چھوٹی الائچی رکھ لینے سے آپ کو سکون کی نیند آئے گی۔ جو مرد زیادہ تر عورتوں کے پاس رہتے ہیں وہ اندرونی طور پر کمزور ہو جاتے ہیں۔ دانتوں کو کپڑوں سے بچانے کے لیے نیم کی مسواک کر لیا کریں۔ نہار منہ ابلے ہوئے چنے کھانے سے کبھی آپ کا حافظہ کمزور نہیں ہوگا۔ بھینس کے گوشت کا سوپ پینے سے کھانسی کیسی بھی ہو رک جائے گی۔ جو سوتے وقت اپنے بائیں پاؤں کی تلی پر زیتون کا تیل لگاتا ہے اس کی یادداشت بہت تیز ہو جاتی ہے۔ مچھلی کھانے سے آپ کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ جو رات کو پاؤں پر تیل کی مالش کر کے سوتا ہے وہ کبھی بیمار نہیں ہوتا۔ شوگر کے مریضوں کے لیے سیب کھانا مفید ہے۔ صبح کے وقت سیب کھانا بہتر ہے، رات کو سیب کھانا نقصان دہ ہے۔ انسان کی زیادہ سونے کی عادت انسان کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کپڑا دھونے کے بعد چمک جائے تو نمکین پانی سے دھوئیں۔ جس گھر میں مکھیاں زیادہ ہوتی ہیں وہاں بیماریاں بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ جس گھر میں گلاب کا پودا موجود ہو وہاں خوشیاں زیادہ آتی ہیں۔ زمین سے جب بھی اٹھو بغیر سہارے کے اٹھو، اس سے آپ کی عمر میں اضافہ ہوگا۔ زمین پر جب بھی بیٹھو بغیر ٹیک لگائے بیٹھو، جسم کی مرکزی مسل انشاءاللہ مزید مضبوط ہو جائیں گے۔ سونف والا نیم گرم دودھ پینے سے پرانی کاوز ختم ہو جاتی ہے۔ چائے
پینے کے بعد ٹھنڈا پانی پینے سے دانت کالے پڑ جاتے ہیں، حمل کی وجہ سے کمزوری محسوس ہو رہی ہے تو چھوٹی الائچی دودھ میں ڈال کر پی لیجئے۔ ہفتے میں 1 مرتبہ پانی میں ہلدی شامل کر کے پئیں، انشاءاللہ آپ کا پیٹ صاف ہو جائے گا۔ نہار منہ مٹکے والے پانی میں نمک ڈال کر پینے سے آپ کا پورا دن آپ کا معدہ توانا رہتا ہے اور آپ کے آدھے سر کا درد بھی نہیں ہوتا۔ سبزی کو زیادہ دیر تک محفوظ کرنے کے لیے سبزیوں میں ادرک کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کاٹ کر رکھ دیں، سبزیاں انشاءاللہ خراب نہیں ہوگی۔ زیتون کے تیل میں کریلے پکا کر کھانے سے شوگر کا مرض کنٹرول میں رہتا ہے۔ بھینس کا دودھ پی کر سو جائیں، پیٹ کی چربی انشاءاللہ کم ہو جائے گی۔ لیمو کا رس ہاتھ پر رگڑنے سے ہاتھ پر واقع داغ اور دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ کھانا کھانے سے پہلے 1 چٹکی نمک چاٹ لو، انشاءاللہ آپ کا ہاضمہ خراب نہیں ہوگا۔ اگر بدن کو ہمیشہ تندرست رکھنا چاہتے ہو تو ناشتے میں 1 انڈا ابلا ہوا کھا لیں۔ کھجور دودھ میں پکا کر کھانے سے آپ کی قوت باہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر صبح کا ناشتہ بہترین ہوگا تو آپ کی صحت بھی ہمیشہ ٹھیک رہے گی۔ بغلم کو خارج کرنے کے لیے سر پر سرسوں کے تیل کی مالش کیا کریں۔ گرمیوں کے دنوں میں پیاس زیادہ لگتی ہے تو اسب گول کا چھلکا پانی میں گول کر پی لیجئے۔ بغیر چھانے آٹے کی روٹی استعمال کرنے سے آپ کی قبض ختم ہو جاتی ہے۔ جسم کی خارش ختم کرنے کے لیے ناریل کے تیل میں لیمو کا رس ملا کر مالش کرنے سے جسم کی ہر قسم کی خارش دور ہو جاتی ہے۔ جو انسان کھانے کے بعد گڑ کھاتا ہے اس کا حافظہ اور معدہ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ بخار کے مریضوں کے لیے سیب سے بہتر کوئی پھل نہیں۔ ایسے گھر میں خوشیاں اور برکت کبھی نہیں آ سکتی جس گھر میں عورتوں کی آواز بلند ہو اور وہ گھر سے باہر جائے۔ جن لوگوں کی اولاد نہیں ہو رہی ہوتی وہ دودھ میں شہد ملا کر لازمی پیا کریں۔ سورج کی جانب منہ کر کے بیٹھنے سے آپ اندرونی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ جسم میں خون بڑھانا ہے تو انار کھائیں۔ حاملہ عورتیں اٹھنی کا دودھ پئیں، ان کا بچہ انشاءاللہ سفید اور گورا پیدا ہوگا۔ سبز چائے پینے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے۔ گاجر کھانے سے خون پتلا ہو جاتا ہے۔ گنے کا رس بدن کی الرجی کو دور کر دیتا ہے۔ اگر حاملہ عورتیں کیلے کھائیں تو پیدا ہونے والے بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوں گی۔ خربوزے کے بیج کھانے سے ریڑھ کی ہڈی سیدھی ہو جاتی ہے اور ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ جن کو کھانا ہضم نہ ہوتا ہو، جلن رہتی ہو، وہ پیاز کاٹ کر اس پر نیمبو نچوڑ کر کھانے کے ساتھ استعمال کریں۔ رات کی روشنی کے لیے ہمیشہ سفید بلب کا استعمال کریں، دوسرے بلب آنکھ کی نظر کو کمزور کر سکتے ہیں۔ نہاتے وقت پانی میں لیمو ڈال کر نہانے سے آپ کے بغلوں سے اسمیل نہیں آتی۔ روزانہ کیلا کھانے سے آپ کا چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ شلجم کھانے سے آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ نیند کے دوران جسم کو جزوی فالج ہو جاتا ہے تاکہ وہ خود کو نقصان کرنے سے روکا جا سکے۔ نیم گرم پانی رات کو کچھ گھونٹ پی کر سو جائیں، آپ کا معدہ ہمیشہ صاف رہے گا۔ ہائی بلڈ پریشر کا خاتمہ کرنا ہے تو نہانے سے قبل 1 گلاس پانی پی لیں۔ جو لوگ